بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو, آج کے اس ویڈیو میں دستگیر وظائف پر آپ کو ویلکم کرتا ہوں. دوستو, آج میں آپ کے لیے ایک ایسا عمل, ایک ایسا مجرب ترین اور طاقتور عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. اس عمل کی مدد سے آپ کسی بھی شخص کو اپنا دیوانہ بنا سکتے ہیں, کسی بھی شخص کے دل و دماغ پر اپنی محبت کا قبضہ جما سکتے ہیں. اگر آپ کا محبوب آپ سے نفرت کرتا ہے, محبت نہیں کرتا, تو اس عمل کی مدد سے آپ اس کی نفرت کو پیار میں بدل سکتے ہیں. تو آپ اس عمل کو کریں, انشاءاللہ تعالی ایک ہی دن کے اندر اندر آپ کے محبوب کے دل میں آپ کے لیے اس قدر محبت پیدا ہو جائے گی کہ وہ تڑپ اٹھے گا اور آپ کو ملنے کے لیے اس کا ایک لمحہ بھی نہیں گزرے گا. اس عمل کو شوہر بیوی کی دل میں اور بیوی شوہر کے دل میں بے انتہا محبت پیدا کرنے کے لیے کر سکتی ہیں, اور اسی طرح ہر جائز محبت کے لیے اس عمل کے حیرت انگیز اثرات ہیں. اس عمل کو مرد اور عورتیں دونوں کر سکتے ہیں اپنے مقصد حاصل کرنے کے لیے. عمل کی جانب بڑھنے سے پہلے, وظیفے کی جانب بڑھنے سے پہلے, آپ تمام نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کی جاتی ہے کہ دستگیر وظائف چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کی گھنٹی کو آپ پریس ضرور کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. تو چلتے ہیں عمل کی طرف, وظیفے کی طرف. تو دوستو, آج کا جو عمل ہے اسے صرف تصویر پر کیا جا سکتا ہے. اگر آپ کے پاس محبوب کی تصویر ہے تو ہی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں. اگر تصویر نہ ہو تو بھی ایک طرح سے اس عمل کو کیا جا سکتا ہے. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے محبوب کا کورے کاغذ پر نام لکھ لینا ہے, پھر آپ نے پلس کا نشان لگا کر اپنا نام لکھنا ہے, پھر آپ نے اس پر عمل جو ہے کر سکتے ہیں وہ عمل. تو عمل کچھ اس طرح کرنا ہوگا کہ آپ نے باوضو ہو کر تین مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے, اس کے بعد آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ فاتحہ پڑھ کر 440 مرتبہ یا ودو دو پڑھنا ہے, پھر آپ نے تین مرتبہ درود پاک پڑھ کر اپنے محبوب کی تصویر پر جو ہے دم کرنا ہے, یا آپ نے جو کورے کاغذ پر نام لکھا تھا اس پر آپ نے دم کر دینا ہے. تو اسی طرح انشاءاللہ تعالی ایک ہی دن میں آپ کا کام ہو جائے گا. جزاک اللہ.